أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. محترم حاضرین، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ ہمارا نواں علمی و تربیتی ورکشاپ بعنوان نماز کے احکام مسائل کے سلسلے میں منعقد ہیں، جس میں پہلا جو عنوان تھا نماز جمعہ کے احکام مسائل، فضیلۃ الشیخ عبداللہ محمدی حفظہ اللہ کے زبانی آپ نے سنا. اللہ شیخ کو جزائے خیر دیں، آپ کے علم و عمل میں اللہ برکت عطا فرمائیں، اور آپ کے خدمات کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں، اور مزید اللہ تعالیٰ آپ سے دین کی خدمت لیں. آمین یا رب العالمین. آج کا جو دوسرا ہمارا ٹاپک ہے، اصلاح معاشرے میں یا عمومی طور سے کہا جائے دعوت میں مساجد کا کردار، اس موضوع پر میں سب سے پہلے گفتگو کروں گا. اسلام میں مسجد کا جو ہے بہت بڑا مقام و مرتبہ ہے، یہ سب سے پاکیزہ، مقدس اور اللہ رب العالمین کو جو ہے سب سے زیادہ پسندیدہ جو ہے جگہ ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب البلاد الی اللہ مساجدہا وابغض البلاد الی اللہ اسواقہا. یہ صحیح حدیث ہیں، صحیح ابن حبان میں اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس روئے زمین کی سب سے محبوب جگہ اگر کوئی ہیں اللہ کے نزدیک تو وہ مسجدیں ہیں، اللہ کے گھر ہیں، اور سب سے ناپسندیدہ جگہ جو ہیں بازار، کیونکہ مسجدوں میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کو یاد کیا جاتا ہے، یہاں نمازیں ادا کی جاتی ہیں، مسلمان یہاں جمع ہو کر اللہ رب العالمین کی عبادت و بندگی کرتے ہیں، اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں، اور اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ قرآن مجید کی تلاوت، توبہ، استغفار، ذکر و اذکار میں جو ہیں مشغول ہوتے ہیں، اور یہ جگہیں جو ہیں امن کا ذریعہ ہیں، یہاں اللہ کی نافرمانی نہیں کی جاتی، اس لیے یہ جگہ جو ہے اللہ کو سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے. اور چونکہ بازار میں اللہ کا ذکر نہیں کیا جاتا، یا کیا بھی جاتا ہے تو بہت کم کیا جاتا ہے، وہاں پر جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، عیب کو چھپانا، مرد و زن کا اختلاط اور بہت ساری جو ہے برائیاں بازاروں میں ہو انجام پاتی ہیں، اس لیے یہ جگہیں جو ہیں سب سے بری ہیں، اللہ تعالیٰ کو جو ہے ناپسند ہیں. اور اسی طرح ہم جانتے ہیں دنیا کی سب سے پہلی مسجد جس کی بنیاد رکھی گئی وہ اللہ کا گھر ہی تھا. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدی للعالمین. اللہ نے کہا کہ یقیناً اللہ کا پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا وہ مکہ مکرمہ میں، کعبۃ اللہ، مسجد حرام، یہ سب سے پہلی مسجد ہے، اللہ کا گھر جو لوگوں کے لیے جو ہے عبادت کے لیے اس کو تعمیر کیا گیا. اور مسجد ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اسلام کا یہ شعار ہے، اور مسلمان آبادیوں کی پہچان، جہاں مسجدیں ہوتی ہیں وہ اس بات کی پہچان ہوتی ہیں کہ یہاں مسلمان بستے ہیں، یہاں مسلمان رہتے ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بستی پر حملہ کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تھوڑی دیر قیام کرتے، دیکھتے کہ اذان کی آواز آتی یا نہیں آتی. اگر اذان کی آواز آتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچان لیتے کہ یہ مسلمان،
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بستی پر اس شہر والوں پر حملہ نہیں کرتے تھے، اور اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھتے کہ وہاں اذان نہیں ہو رہی تو سمجھ جاتے کہ یہاں کوئی مسلمان آباد نہیں۔ اسی طرح مساجد جو ہیں دین کے جو ہیں قلعے ہیں، اور تعلیم کتاب و سنت کے مراکز ہیں، کتاب و سنت کی تعلیم کا یہ اہم ذریعہ ہے، جہاں مسجدوں میں جو ہیں قال اللہ قال الرسول کی صدائیں بلند ہوتی ہیں، اور مساجد جو ہیں لوگوں کی جو ہے رشد و ہدایت کا ذریعہ ہیں۔ اسی طرح انسان نسل نو کی جو ہے تعلیم و تربیت، اور مرد و خواتین کی درسگاہ بھی یہی مساجد ہیں، جہاں پر مسلمان بہت ساری تعلیم، جہاں اپنے عقائد سیکھتے ہیں، اپنی عبادات معاملات و حقوق کی تعلیم سیکھتے ہیں، وہیں پر باہمی الفت و محبت، اتحاد و اتفاق کا درس یہاں دیا جاتا ہے، اور یہاں پر اس بات کا بھی درس دیا جاتا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کی جائے، ایک دوسرے کے خیرخواہی کی جائے۔ یہ تمام دروس جو ہیں، یہ تمام تعلیمات جو ہیں ہمیں مساجد سے حاصل ہوتی ہیں، اور اسی طرح تاریخ شاہد ہیں کہ ہر دور میں مساجد نے جو ہیں مسلمانوں کو متحد کرنے میں، اور ان کے درمیان جو ہیں نسلی اور امتیازی تفاوت کو جو ہے ختم کرنے میں زبردست مسجدوں کا رول رہا ہے، کردار رہا ہے۔ اور آج بھی دیکھ لیں الحمدللہ ہر شہر میں، ہر بستی میں، ہر گاؤں میں جو ہیں اللہ کے بندوں نے اللہ کے لیے گھر یعنی مسجد کی شکل میں تعمیر کی ہیں، جہاں سے جو ہیں کتاب و سنت کی تعلیمات عام ہوتی ہیں، اسلامی تعلیمات لوگوں کو عام لوگوں کے درمیان عام کی جاتی ہیں۔ اور یہ مسجدیں ہیں جنہوں نے کیا ہیں غلام و آقا، امیر و غریب، اور جو ہیں حاکم و محکوم کے درمیان جو ہے جو تفریق ہوتی ہے اس کو مٹا کر سب کو جو ہے ایک صف میں کھڑا کرتے ہیں۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اسی کی تعبیر کی تھی، کہا تھا ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ یہ مسجدیں ہی ہیں جو اللہ کے تمام بندوں کو بلا کسی تفریق کے ایک صف میں جو ہے تمام کو شامل کرتے ہیں، اور یہاں امامت کرنے والے اللہ کے نیک بندے جن کے دلوں میں جو ہے قرآن و سنت کی تعلیمات محفوظ ہیں، چاہے وہ کسی بھی گھرانے کے ہو، کسی بھی کمتر خاندان کے ہو، ان علماء اور حفاظ کے پیچھے جو ہیں بہت سارے بڑے بڑے لوگ جو ہیں مقتدی بن کر جو ہیں ان کی اقتداء میں سب سے عظیم عبادت نماز ادا کرتے ہیں۔ تو یہی مسجدیں قرآن مجید میں دیکھیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث مسجد کی اہمیت، مسجد کی فضیلت کے سلسلے میں بہت سارے نصوص، اور مسجد کی اہمیت کے لیے اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام قرآن مجید میں مساجد کی نسبت خود اپنی طرف کی۔ ابھی جو آیت کریمہ شروع میں میں نے پڑھی سورہ توبہ کی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یأمر مساجد اللہ، اللہ نے کہا اللہ کی مسجدیں وہی شخص آباد کرتا ہے جو اللہ پر آخرت پر ایمان رکھتا ہے، وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ، اور جو نماز قائم کرتا ہے، جو زکوٰۃ دیتا ہے، وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ، اور جو اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں ڈرتا، اللہ نے کہا یہی لوگ ہیں جو مسجدوں کو آباد کرتے ہیں نماز کے ذریعے، قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے، ذکر و اذکار کے ذریعے، توبہ استغفار کے ذریعے، اور دیگر جو عبادتیں اللہ تعالیٰ نے مشروع کی ہیں ان عبادتوں کو انجام دے کر جو ہیں اللہ کے نیک بندے جو اللہ پر آخرت پر ایمان رکھتے ہیں وہ مسجدوں کا آباد کرتے ہیں۔ تو یہاں جو محل شاہد بتانے والی بات ہے وہ یہ ہے اللہ نے مسجدوں کو اپنی طرف نسبت کی ہے، یہ اللہ کی مسجد ہے، یہ اللہ کے گھر ہیں۔ اور اسی طرح سورہ جن میں بھی اللہ نے کہا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، کہ مسجدیں اللہ کے گھر ہیں، مسجدیں اللہ کے گھر ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے مسجدوں کی نسبت جو ہے اپنی طرف کی ہے، تو یہ اس کی اہمیت کے لیے کافی ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کرنے کے بعد سب سے پہلا کام جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی طرف خاص توجہ دی اور اس کا اہتمام کیا، مسجد کی تعمیر، مسجد قباء۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قباء کے علاقے میں تقریباً 14 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا، تو سب سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کی فکر نہیں کی، بلکہ اللہ کے گھر مسجد کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فکر کی، اور مسجد قباء کی تعمیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، اور وہاں سے جب مدینہ منورہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے جہاں آپ کی اونٹنی بیٹھی تھی،
کیونکہ اونٹنی معمور تھی اللہ کے حکم سے کہ وہ جہاں بیٹھے گی وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام کریں۔ تو اونٹنی جہاں بیٹھی تھی وہ ایک جگہ تھی دو یتیم بچوں کی، سہل اور سہیل رضی اللہ عنہما کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین کو خریدا، وہ دونوں بچے چاہتے تھے کہ اس کو وقف کریں، وقف کریں اس جگہ کو مسجد کے لیے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، چونکہ بچے یتیم تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیمت ادا کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر جو ہے مسجد نبوی کی تعمیر کی۔ تو پہلا کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہی کیا، مسجد کی تعمیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے فرمائی۔ رہا معاملہ مساجد کی فضیلت، صرف مختصر اشارہ کرتے اہم بات پر میں آؤں گا، کیونکہ مساجد کا جو اہم کردار ہونا چاہیے دعوتی میدان میں، اصلاح معاشرے میں، وہ اہم موضوع ہے۔ تو مسجد کی جو ہے فضیلت کے سلسلے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثیں بیان فرمائی، جس میں مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، کہ جو اللہ کے لیے، اللہ کی خوشنودی، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے جو اللہ کا گھر یعنی مسجد تعمیر کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر اللہ تعالیٰ تعمیر کریں۔ اسی طرح ایک دوسری روایت جس میں یہ الفاظ ہیں کہ جو مسجد کو تعمیر کرتا ہے، گرچہ کا مفحسی خطات کا لفظ آیا ہے، پرندے کے جو ہے گھونسلے کے برابر، پرندے کا گھونسلہ اس کے برابر بھی اگر کوئی مسجد بناتا ہے، اواس غار یا اس سے چھوٹی مسجد بھی بناتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو جنت میں اللہ رب العالمین اس کے بدلے، اس عمل کے بدلے اللہ رب العالمین جنت میں اس کے لیے گھر بنائیں۔ یا مقصد یہ نہیں ہے کہ اتنی چھوٹی مسجد بتانا، مقصد یہ ہے کہ کچھ اپنا پیسہ بھی، تھوڑا سا ہی ادنا قیمت بھی انسان ادا کر کے مسجد کے جو بھی اخراجات ہوتے ہیں، جو بھی ضروریات ہوتے ہیں، پوری مسجد تعمیر کرنا بھی ضروری نہیں، کئی لوگ مل کر بھی مسجد تعمیر کرتے ہیں، تو اللہ کا فضل ہے کہ اللہ رب العالمین اس ادنا ہمارے اس دینے کو بھی اللہ قبول کرے گا اور ہمارے لیے اللہ رب العالمین جو ہے جنت میں گھر بنائیں۔ ہر ایک اپنی استطاعت کے مطابق کوشش کریں، محنت کریں، اللہ رب العالمین جو ہے اس کا فضل بہت بڑا ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ مسجد کو آتے ہیں اور مسجد کو آباد کرتے ہیں، ان کی فضیلت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے ایمان کی گواہی دی ہے، خوشخبری دی اس شخص کو، وہ مومن ہے جو بار بار جو ہے مسجد آتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا رأیتم الرجل یعتاد المساجد فاشہدوا له بالایمان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب تم کسی بندے کو دیکھو، کسی شخص کو دیکھو کہ وہ بار بار مسجد آتا ہے عبادت کے لیے، قرآن مجید کی تلاوت کے لیے، ذکر و اذکار اور دیگر عبادتیں انجام دینے کے لیے بار بار مسجد آتا ہے، تو تم اس کے ایمان کی گواہی دو، اس کے ایمان کی گواہی دو۔ اور اسی طرح جو نماز کے انتظار میں رہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی کہ سات خوش نصیب وہ لوگ جنہیں اللہ رب العالمین کل حشر کے میدان میں اپنے سائے میں اللہ تعالیٰ جگہ دیں گے، بعض روایتوں میں عرش کے سائے میں، بعض روایتوں میں اللہ اپنے سائے میں جو ہے جگہ دیں گے، جس دن اس سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا، تو اس میں ایک خوش نصیب انسان وہ بھی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجل قلبه معلق بالمساجد، کہ وہ مسلمان چاہے مرد ہو عورت ہو، جو جس کا دل جو ہے مسجدوں سے جڑا ہو، جو ہمیشہ اس فکر میں ہو، چاہے وہ اپنے گھر میں ہو، چاہے وہ کاروبار میں ہو، چاہے کہیں بھی ہو، اس کی فکر ہوتی ہے، اس کے دل میں خیال ہمیشہ رہتا ہے کب اذان ہو جائے، کب نماز کا وقت ہو جائے، میں نماز کے لیے چلا جاؤں، نماز پڑھوں، اپنے آپ کو سکون، راحت اپنے آپ کو جو ہے پہنچاؤں، یہ اس کی فکر ہوتی ہے۔ تو مسجد آنے والوں کی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے فضیلت بیان کی ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی اس خوش نصیب مسلمان کو جو رات کی تاریکی میں، خاص طور سے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کی تاریکی میں جو مسجد آتے ہیں، بشر المشائین بالنور التام فی الظلم فی بالنور التام یوم القیامہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان لوگوں کو خوشخبری سناؤ مکمل نور کی، روشنی کی، جو رات کی تاریکی میں جو ہیں مسجد آتے ہیں، قیامت کے دن اللہ رب العالمین ان کو مکمل نور عطا فرمائے گا، وہ نور جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید میں بھی کیا ہے، پل صراط
پل صراط سے گزرتے وقت جو اندھیرہ ہوگا تاریکی ہوگی وہاں اللہ تعالیٰ مومنوں کو جو ہے نور عطا فرمائے، تو یہ نور بھی مراد ہو سکتا ہے اس حدیث میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے چونکہ فجر کی نماز میں تاریکی ہوتی ہے، آج تو اللہ کے نبی کے دور میں اس کے بعد کے کچھ ادوار میں روشنی کا اتنا انتظام نہیں تھا جو آج، اس وقت مغرب بھی لوگ جو ہیں تاریکی میں پڑھتے، عشاء کی نماز خاص طور سے اور فجر کی نماز تاریکی میں ادا کی جاتی تھی، تو ان نمازوں کو آنے والوں کو خوشخبری سنائی گئی، قیامت کے دن مکمل جو ہے نور انہیں حاصل ہوگا، اللہ رب العالمین ان کو یہ نور عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری خوشخبریاں جو بار بار آتے ہیں ان کے لیے مہمان نوازی، جنت میں جو ہے مہمان نوازی ان کے لیے تیار کی جاتی، ایک مہمان کے لیے جو سب پہلے جو تیاریاں کی جاتی ہیں ہر قسم کے کھانے وغیرہ اس کے لیے انتظامات کیے جاتے ہیں حسب استطاعت، اللہ رب العالمین جنت میں اس بندے کو چاہے صبح میں آئے مسجد یا شام میں آئے جب بھی وہ آتا ہے اس کے لیے مہمان نوازی تیار ہو، مطلب یہ اگر اس کا انتقال ہو جائے تو جنت میں اس کی اللہ رب العالمین میزبانی فرمائے۔ یہ بہت سارے اس کے علاوہ بہت سارے فضائل جو اہم ہمارا ٹاپک ہے اس پر میں آتا ہوں اس مختصر جو ہے تمہیدی کلمات کے بعد۔ مساجد کا بہت بڑا کردار رہا، بہت بڑا رول رہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، صحابہ کرام کی زندگی میں، کبار صحابہ، صغار صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ائمہ، علماء، اور آج بھی الحمدللہ اللہ کے بعض نیک بندے ہیں جو لوگ کیا ہیں مسجد کا جو صحیح جو کردار ہونا چاہیے، صحیح معنوں میں جو رول رہنا چاہیے، آج بھی الحمدللہ اس دنیا میں، عالم اسلام میں اور ہمارے ہندوستان میں بھی، خود ہمارے شہر بنگلور کی بھی اگر مثالیں دی جائیں تو آج بھی الحمدللہ ایسے مسجدیں ہیں جہاں جو ہیں وہ کردار پیش کر رہی ہیں جو کردار اللہ کے نبی کے دور میں تھا۔ ایک حد تک مسلمان کوشش کر رہے ہیں، ہم ان کے حق میں دعا بھی کریں اللہ تعالیٰ ان کے لیے اور مزید آسانیاں فرمائیں، اور مزید جو ہیں مساجد کے جو کردار ہونے چاہیے سب کو اللہ نے ایک توفیق دیں کہ مسجد کا جو صحیح رول ہونا چاہیے آج اصلاح معاشرے میں، دعوتی میدان میں مسجدوں کا جو رول رہا پہلے اس کی چند مثالیں میں دوں گا کہ کیا رول رہا تھا، کس طریقے سے صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مسجدوں سے اپنا تعلق جوڑا تھا، بندوں کو جو ہے مسجدوں سے جوڑ کر کس طریقے سے دعوت کا فریضہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا، کس طرح اس وقت جو ہے معاشرہ کی سدھار کس طرح ممکن تھی، کس طرح اصلاح ہوئی، اور انفرادی اور اجتماعی زندگی میں کیا کیا تبدیلیاں آئیں۔ بہت ساری مثالیں ہم سنتے ہیں جمعہ کی خطبات میں، کانفرنسوں میں، جلسے وعد و نصیحت کے دروس میں، بہت ساری باتیں ہم سنتے ہیں، اور آج بھی جو خیر ہمارے درمیان جو اصلاحات آج بھی ہو رہے ہیں، جو انقلابات انفرادی اجتماعی زندگیوں میں آ رہی ہیں، یہ سب سے اہم کردار جو ہے مسجدوں کا ہے، مسجدوں کا کردار۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو سب سے اہم جو ہے جگہ آپ نے بنائی اور اس کو مرکزی حیثیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی، مکے میں بھی آپ نے پوری کوشش کی تھی لیکن مسجد حرام کعبۃ اللہ میں جانے سے اللہ کے نبی پر جو پابندی تھی نماز پڑھنے کی اور دعوت و تبلیغ کرنے کی، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دار ارقم کو جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درس و تدریس کے لیے، صحابہ کو وعد و نصیحت کے لیے آپ نے اس کا انتخاب کیا، لیکن مدینہ آنے کے بعد جب میں نے اشارہ کیا سب سے پہلا کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسجد کی تعمیر کا کی، مسجد قباء بنائی گئی اور مسجد نبوی تعمیر کی گئی۔ تو مساجد کا جو اہم کردار رہا نمازوں کے علاوہ، فرائض، سنن اور نوافل، سنت موقدہ ہو یا سنت غیر موقدہ ہو، دیگر نوافل ہوں، تحیت المسجد ہوں اور دیگر جو بھی نمازیں ادا کی جاتی ہیں، اس کے علاوہ جو کردار تھا اللہ کے نبی کے دور میں دروس کے اور قرآن مجید کے حلقات ہوتے تھے مسجد میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر مسجد نبوی میں بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں قرآن کے حلقات اللہ کے نبی نے شروع کیے تھے، صحابہ کو اللہ کے نبی نے قرآن مجید سکھایا، اللہ کے نبی کے ہاتھوں بڑے بڑے صحابہ جو ہیں جید ممتاز حفاظ کرام جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زان تلمز میں بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے قرآن مجید سیکھا، اور ان میں جو چار بڑے حفاظ صحابہ جن کے نام لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ قرآن سیکھنا ہے تو ان چار سے سیکھو، عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آپ نے لیا، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ نے نام لیا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ اور سالم مولا ابی حذیفہ، ان چار کے نام لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، کہ ان چار لوگوں سے قرآن سیکھو، اور اللہ کے نبی نے عبداللہ بن مسعود کے بارے میں کہا جو اس طریقے سے جس طرح قرآن نازل ہوا ہے تر و تازہ، اگر چاہتا ہے کہ اس طرح قرآن سیکھے
تو ابن ام عبد یعنی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت تھی، اشارہ کیا کہ ان سے سیکھیں۔ اور یہ وہ صحابی عبی بن کعب اور عبداللہ بن مسعود جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن سنا ہے، اللہ کے نبی نے ان سے قرآن سنا ہے۔ سورہ بینہ کی تلاوت عبی بن کعب سے اللہ کے نبی نے سنا، سورہ نساء کی تلاوت عبداللہ بن مسعود سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سنا، یہ ان کو شرف ملا۔ تو یہ اللہ کے نبی کے دور میں جو ہیں اس طرح، اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا، عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح مسلم میں ہے اور دیگر کتب حدیث میں، اللہ کے نبی نے کہا کہ تم میں سے کون پسند کرتا ہے کہ صبح سویرے جو ہیں وادی بتھان یا وادی عقیق کو جائیں، مدینہ کے جو دو مشہور وادیاں ہیں اللہ کے نبی نے مثال دی، جو وہاں تک جائیں اور وہاں جا کر بغیر کسی گناہ اور بغیر کسی قطع رحمی کے دو موٹی موٹی جو ہیں اونٹنیاں لے کر آئیں۔ تو صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ بغیر کسی گناہ کے، بغیر کسی جو ہے جرم کے اور خطے رحمی کے، کون نہیں پسند کرے گا کہ روزانہ فری میں لے کے دو بڑی بڑی اونٹنیاں جو اس وقت اس کی سب سے بڑی قیمت تھی لے کر آئیں۔ تو صحابہ نے کہا، تو اللہ کے نبی نے مثال دے کر کہا کہ کتنا بہتر ہوتا، کیا اچھا ہوتا کہ تم میں سے کوئی شخص روزانہ مسجد آئیں، دو آیتیں پڑھیں یا دو آیتیں سیکھیں، اس کے لیے دو اونٹنیوں سے بہتر۔ تین آیتیں اگر پڑھے گا تین اونٹنیوں سے بہتر، چار پڑھے گا، اور اللہ کے نبی نے کہا کہ جتنی آیتیں وہ سیکھے گا پڑھے گا اس کے لیے اتنی اونٹنیوں سے وہ بہتر ہوں گے، اجر و ثواب اس کو اتنا ملے گا۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ فیما بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فیمن عندہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی قوم، کوئی بھی جماعت بیٹھ کر اللہ کے گھر میں یعنی مسجدوں میں بیٹھ کر جو ہے قرآن مجید کی تلاوت کریں، آپس میں اس کا مراجعہ کریں، مدارسہ ہو، مراجعہ ہو، قرآن میں غور و فکر کریں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان پر جو ہے سکینت نازل ہوگی، فرشتے اس مجلس کو گھیر لیں گے، اللہ کی رحمت جو ہے اس مجلس کو گھیر لے گی، اور اللہ رب العالمین ان لوگوں کا ذکر جو ہے اپنے اس بہترین عمدہ مجلس میں اللہ تعالیٰ کرے گا، جو اس سے بہتر فرشتوں کے سامنے اللہ رب العالمین اپنے ان بندوں کا ذکر کرتا ہے جو لوگ بیٹھ کر اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، قرآن مجید میں غور و فکر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت بے شمار احادیث ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو ان حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام جو ہیں خاص طور سے اس کا اہتمام کرتے تھے۔ اسی طرح درس قرآن کا جو اہتمام، ذکر اللہ کے ذکر کا اہتمام کے سلسلے میں صحیح مسلم کی وہ روایت جس کے راوی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا، امارت تھا، اپنے عہد میں وہ آئے، مسجد آئے، دیکھا کہ لوگ بیٹھے ہیں، آپ نے پوچھا کس لیے یہاں تم بیٹھے ہو، تو لوگوں نے کہا جلسنا نذکر اللہ تعالی، کہا کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں ہمارا مقصد اللہ کو یاد کرنا ہے۔ تو آپ نے پوچھا کیا صرف یہی مقصد ہے، کوئی اور دوسرا مقصد نہیں، دنیاوی مقصد؟ تو کہا کہ نہیں، صرف یہ ہمارا یہی مقصد ہے۔ تو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اسی طرح ہم لوگ ایک مرتبہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد آئے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بھی اسی طرح کا سوال کیا کہ تم یہاں کیوں بیٹھے ہو، تو ہم نے بھی یہی کہا کہ ہم یہاں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کیا صرف یہی مقصد ہے تمہارا یہاں بیٹھنا؟ تو ہم نے کہا ہاں اللہ کے نبی، ہمارا صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا یہی مقصد ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا اگر یہی مقصد ہے تو سن لو، ابھی جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اور انہوں نے آ کر اللہ کی طرف سے مجھے خبر دی، ان اللہ یباہی بکم الملائکہ، اللہ تعالیٰ تمہارا ذکر کر کے فرشتوں کے سامنے اللہ تعالیٰ تم پر فخر کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات، کتنی بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے اس مبارک گھر میں بیٹھ کر جو ہیں اللہ کا ذکر کریں، قرآن مجید کو پڑھیں، اور اللہ رب العالمین کا جو ہے، اللہ رب العالمین نے جو باتیں، جو عبادتیں ہمارے لیے مشروع کی ہیں ان کو انجام دیں۔ اسی طرح مسجد کا ایک اہم رول جو تھا اللہ کے نبی کے دور میں، کہ یہ مسجد ہی تھی جو علمی درسگاہ تھی، مسجد نبوی جو ہے اسلام کی سب سے پہلی یونیورسٹی تھی، سب سے پہلے یونیورسٹی اسلام کی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اصحاب صفا ہم جانتے ہیں، وہ غریب مسکین
صحابہ کرام جن کی تعداد تقریباً 300 کے قریب تھی، جس میں سب سے مشہور و معروف جو ہیں راویۃ الاسلام عبد الرحمن بن صخر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، جنہوں نے وہاں رہ کر 4 سال کا عرصہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آپ نے گزارا، اور گزار کر یہ عرصہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے دین کی تعلیمات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن، اور خاص طور سے علم احادیث، احادیث کا علم سب سے زیادہ صحابہ میں سب سے زیادہ حدیثوں کو جنہوں نے یاد کیا امت تک پہنچایا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ابو سعید خدری ہیں، اور دیگر ایک فہرست، لمبی فہرست ہے صحابہ کرام جنہوں نے یہاں پر رہ کر صفا کے نام سے جو چبوترا تھا وہاں رہ کر صبح شام جو ہے وہ لوگ بھوکے پیاسے رہ کر بہت ساری قربانیاں ان لوگوں نے دے کر علم سیکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھی، دینی تعلیمات سیکھی، دین کا علم ان صحابہ کرام نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا، اور صرف مرد حضرات نے نہیں بلکہ عورتوں نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی تھی، اے اللہ کے نبی جس طرح آپ مردوں کو تعلیم دیتے ہیں ہمارے لیے بھی کوئی دن جو ہے خاص کریں، کوئی وقت ہمارے لیے خاص کیا جائے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابیات کے مشورے کو بھی آپ نے قبول کیا، اور صحابیات کو بھی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے خاص طور سے جو ہے درس دیا کرتے تھے، وعد و نصیحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ اسی طرح یہ مساجد جو ہیں اللہ کے نبی کے دور میں اور بعد کے ادوار میں بھی جو ہیں مساکین، فقراء اور محتاج لوگوں کا جو ہے ماوا اور مسکن تھی۔ بہت سارے صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لوگ جو ہے مسجد میں رہ کر اپنی شب و روز جو ہے گزارا کرتے تھے، اور اسی طریقے سے مسجد جیسے اور ایک ہمارا ٹاپک ہے مسجد کے آداب، وہاں بھی میں تفصیل سے ذکر کروں گا، بعض صحابہ کی مثالیں بھی دوں گا جو لوگ کو ہیں مسجد میں جو ہے سویا بھی کرتے تھے رات میں۔ اسی طرح مسجد جو ہے اللہ کے نبی کے دور میں لڑائی کی تیاریاں، قتال کی تیاری جو ہے مسجد میں ہوا کرتی تھی۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور روایت جس کو بارہا ہم نے سنا ہے کہ عید کے موقع پر حبشی صحابہ کرام جو ہیں نیزہ بازی، تلوار بازی جو ہے، تلوار سیکھنا، تلوار کیسے چلایا جاتا ہے، جنگی تیاری جو ہے مسجد میں کیا کرتے تھے، اور اس کا دیدار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس کو دیکھا تھا اپنے اس مظاہرے کو۔ اسی طریقے سے مسجد کا جو ایک اہم کردار تھا جو آج ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج اور سوسائٹی میں جو ہے یہ بہت کم نظر آتا ہے، دار القضاء، مسجد جو ہے دار القضاء تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے مابین جو بھی جھگڑے، اختلافات، باہمی جو بھی لڑائیاں اور جو بھی ہوتے معاملات پیش آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی مسجد میں بیٹھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بہت سارے معاملات حل کیا کرتے تھے۔ اس کی بہت ساری مثالیں جو ہم بارہا سنتے ہیں، اللہ کے نبی کے پاس کتنے صحابہ آئے جنہوں نے اپنے معاملات پیش کیے، اپنے جھگڑے پیش کیے، خود کبھی ابو بکر صدیق اور عمر کے درمیان بھی کبھی بحث ہو جاتی تھی، صحابیات کے درمیان بھی کچھ بہت سارے معاملات ہو جاتے تھے، جیسے عورتوں نے آ کر اپنے مرد شوہروں کی شکایت کی تھی، احادیث میں ہم پڑھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی تھی مردوں کو کہ تم میں سب سے بہترین وہ ہیں جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو۔ اس طرح کے بے شمار کئی واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو بھی بحث ہوتی، جو بھی اختلافات ہوتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مسجد میں بیٹھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے مابین جو ہے فیصلے فرماتے تھے۔ تو اس وقت جو ہے یہ دار القضاء بھی تھی، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مسجدوں میں جو ہے ان تمام چیزوں کا اہتمام ہونا چاہیے، اور آج مسجد ہی نہیں بلکہ نہ مدرسوں میں اس کا انتظام ہے، الا ماشاء اللہ چند مثالیں ہمیں ملتی ہیں، اس کے علاوہ اکثر مساجد کا حال دیکھیں، مدارس کا حال دیکھیں، دعوتی سینٹرز کا حال دیکھیں، وہاں کوئی دار القضاء نہیں، اور آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ان کے علاوہ بھی مسلم پرسنل لا بورڈ پر بھی آج لوگوں کو اعتماد نہیں رہا، طلاق ثلاثہ کا جو مسئلہ چل رہا ہے ابھی، اور حکومت نے جو مداخلت کی ہے، بیجا مداخلت، جنہیں دین نہیں معلوم، دینی تعلیمات نہیں معلوم، تو مسلم پرسنل لا بورڈ کو بھی چھوڑ کر لوگ جو ہیں حکومت کے جو ہیں کورٹ کچہری کا جو ہے چکر کاٹ رہے ہیں۔ یہ بہت افسوس کا مقام ہے مسلمانوں کے لیے، افسوس کا مقام ہے۔ ہمارے پاس علماء ہیں، آج بڑے کبار علماء ہیں، تجربہ کار علماء عالم اسلام میں بھی ہے، ملک ہندوستان میں بھی ہیں، ہمارے شہر بنگلور میں بھی الحمدللہ علماء موجود، پچھلے چند سالوں میں دیکھ لیں نہ مساجد تھیں ہمارے یہاں پر،
نہ مداری زیادہ تھے نہ دعوتی سنٹر سے، آج الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے علماء کی اور ہمارے جو ہے ذمہ داران کی محنت رہی، جمعیت جماعت کی بھی محنت رہی ہے کہ الحمدللہ ان کی محنت اور کوششوں سے جو ہیں یہ مساجد تعمیر ہوئے ہیں، ہر محلے میں آج الحمدللہ مسجدیں ہمیں ملتی ہیں، مراکز ہیں، دعوتی سنٹرز ہیں، مختلف جو ہیں مدرسے کھلے ہیں، لیکن جو صحیح اس کا رول ہونا چاہیے اصلاح معاشرے میں، جو اتحاد و اتفاق کے ساتھ دعوتی کام ہونا چاہیے، یہ آج اس کی مثالیں بہت کم ہمیں ملتی ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہمارے جو بھی ذمہ داران ائمہ مساجد علماء ہیں اور دیگر جو بھی جن کو اللہ تعالیٰ نے جو بھی طاقت دی ہے، مالی اعتبار سے ہو، علمی اعتبار سے ہو، تجرباتی اعتبار سے ہو، ہر ایک کو پوری کوشش کریں اور اصلاح معاشرے میں دعوتی میدان میں اپنا رول ادا کریں، اور خاص طور سے غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ، غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ نہ کے برابر، نہ کے برابر۔ نہ جمعہ کا خطبہ غیر مسلموں کے لیے ہوتا ہے، نہ کوئی ہماری جو کانفرنسیں منعقد ہوتی ہیں غیر مسلموں کو نہ بلایا جاتا ہے الا ماشاء اللہ، ان کے لیے کوئی خاص اہتمام نہیں ہوتا۔ کنڑا زبان میں تقریریں بہت کم، انگریزی زبان میں کوئی بولنے والا نہیں الا ماشاء اللہ، بولنے والے بھی ہیں تو ایسے لوگ ہیں جو صحیح علم، جو بنیادی مضبوط علم ہونا چاہیے، ان کے پاس وہ بنیادی علم نہیں۔ بہت بڑا افسوس کا مقام ہے آج سب کی ذمہ داری، جس کو بھی جو اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ اس کمی کو پورا کریں، اس نقص کو جو ہے پورا کرنے کی پوری کوشش کریں۔ آج اللہ تعالیٰ نے اسباب دیے ہیں، وسائل دیے ہیں، ان کا صحیح استعمال ہونا چاہیے، متحد ہو کر کام کریے۔ دین کا کام ہے، یہ کسی ایک سے ہونے والا نہیں، سب کی اجتماعی محنت ہونی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے خود، آپ نے اکیلے کام نہیں کیا، چند خاص صحابہ کو لے کر آپ نے یہ دین کا، یہ دعوت کا بٹوارا نہیں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ اللہ کے نبی نے اتحاد قائم کیا، بھائی چارگی قائم کی، تمام کو لے کر ہر ایک کے پاس جو صلاحیت ہے اس کا صحیح استعمال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو جس زبان میں ماہر تھا اس صحابی کو اللہ کے نبی نے وہ زبان سیکھنے کی تعلیم دی، دین کا بنیادی علم سکھا کر اللہ کے نبی نے مختلف علاقوں میں، شہروں میں، بستیوں میں اللہ کے نبی نے صحابہ کو بھیجا۔ ہاں ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک ہمارا پلیٹ فارم ہو، وہاں جمع ہو اور وہاں سے جو ہے یہ دینی تعلیمات، اصلاحی پروگرام وہاں سے طے پائیں، سب کے لیے ضروری ہے اور اس کے لیے اخلاص ضروری ہے، اخلاص ہونا چاہیے اور انصاف کرنا چاہیے ہر ایک کے ساتھ، چاہے ہمارا اور رشتہ دار ہو، کوئی بھی ہو، ہر ایک کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے۔ صرف میرے بستی کا ہے، میرے شہر کا ہے، میرے خاندان کا ہے، میرا رشتہ دار ہے، آج بہت سارے تعصبات جو ہے، تعصب کی بہت ساری جو ہے شکلیں آ گئیں، پروگرام خاص اپنے لوگوں کو، فلاں جگہ اپنے لوگوں کو، مسجد میں امام اپنا فلاں، تراوی اپنا فلاں، یہ بٹوارا ہم نے، ہمارے اسلام نے ہمیں نہیں سکھایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعصب کا درس نہیں دیا، بلکہ اس تعصب کو ختم کیا گیا، اور اس کو ختم کرنا ہے تو یہ مساجد ہمارے اہم مراکز ہیں، اسلام کی یہ ستون ہیں، بنیادی مضبوط قلعے ہیں، جہاں سے جو ہے تمام اصلاحات ہو سکتی ہیں۔ اللہ تمام کو یہ صحیح توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح مسجد کا جو اہم کردار رہا، یہ مسجد جہاں دار القضاء وہاں دار الافتاء بھی، دار القضاء بھی تھے اور یہ دار الافتاء، لوگوں کے جو بھی مختلف مسائل ہوتے ہیں، بہت سارے آج لوگ اتنے وسائل کے باوجود، اتنے تعلیمات عام ہونے کے باوجود بھی جو ہے جہالت بھی عام ہوتی جا رہی، کیونکہ صحیح اس کا استعمال نہیں ہو رہا ہے وسائل کا۔ پروگراموں میں دیکھیے لوگ اتنے دلچسپی کے ساتھ نہیں آتے، اور آسانی بھی اللہ نے کی ہے، جدید وسائل جو ہم دیکھ رہے ہیں، یہ پروگرام گھر بیٹھے بھی ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن کوئی دیکھنے والا نہیں۔ مسجدوں میں پروگرام رکھے جائیں تو آنے والا نہیں، نماز کے لیے نہیں آتے، افسوس کی بات، کہاں سے ان پروگرام میں شرکت کریں۔ صبح شام کے دروس ہوتے ہیں، درس قرآن، درس حدیث کا اہتمام، جمعہ کے خطبے اور ہفتہ واری پروگرام، ماہانہ ورکشاپ اور بہت سارے ماشاءاللہ پروگراموں کا آج جو ہے جو سابقہ ادوار میں ہمیں نہیں ملتا چند سالوں پہلے، آج خصوصی اہتمام کیا جا رہا ہے، لیکن جانے والے، آنے والے اور مسائل سیکھنے والے بہت کم لوگ۔ تو یہ جو میں بتا رہا تھا، دار الافتاء بھی تھی، لوگوں کے درمیان جو بھی مسائل ہوتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بیٹھ کر جو ہے مسائل حل کیا کرتے تھے۔ بہت ساری مثالیں اللہ کے نبی کے دور میں ہمیں ملتی ہیں، صحابہ نے آ کر مختلف قسم کے سوالات کیے تھے،
ایک واقعہ جو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صاحب مسجد میں بیٹھے تھے، ایک صحابی نے آ کر پوچھا ہے اللہ کے نبی ہمیں احرام کہاں سے باندھنا چاہیے، تو اللہ کے نبی نے اشارہ کیا فلاں جگہ سے۔ تو اس طرح کے بے شمار کئی واقعات ہیں اللہ کے نبی کے دور میں، لیکن آج افسوس ہیں کہ آج ہمارے پاس علماء ہیں، فقہا ہیں، محدثین ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں اپنے اپنے فیلڈ میں جو ہیں تجربہ رکھنے والے ہیں، ان کو جو ہے ایک خاص ان کے لیے ایک انتظام کیا جائے مسجد میں، ایک کیبن بنائی جائے، دارالافتاء نام رکھا جائے، وہاں ان کو ذمہ داری دی جائے باقاعدہ، کچھ وقت تو نکالیں، پورا وقت بھی نہیں دے سکتے ہیں، مشغول ہیں اپنے کاموں میں، تجارت میں ہو یا کہیں تدریس کا کام، کہیں دیگر اپنے جو بھی کام کرتے ہیں، ایک وقت رکھا جائے اور ایک باکس بھی رکھا جائے، لوگ وہاں لا کر اپنے سوالات ڈالیں، مناسب وقت اس کے لیے رکھا جائے، یا فون نمبر رابطے کے لیے دیا جائے، واٹس اپ نمبر دیا جائے، جو بھی وسائل ہو سکتے ہیں اس کے ذریعے جو ہے مسجدوں سے علماء کو جوڑا جائے، بڑے کبار علماء کی میں بات کر رہا ہوں، جن کے پاس ٹھوس علم ہے، تجربہ رکھتے ہیں اور صحیح لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں کتاب و سنت کی روشنی میں، ان کی ذمہ داری دیجیے۔ آج دیکھیے سعودی عربیہ میں اس کی مثالیں ہمیں ملتی ہیں، خاص طور سے حج کے ایام میں، عمرے کا جو سیزن ہوتا ہے سال بھر عمرے کا چلتا ہے، لیکن خاص خاص دنوں میں جب عمرے کے لیے زیادہ حاجی آتے ہیں، خاص وہاں اہتمام ہوتا ہے اس بات، ہر زبان جاننے والے علماء کو خاص ڈیوٹیوں پر جو ہے مقرر کیا جاتا ہے حکومت کی طرف سے، صبح میں، شام میں، دوپہر میں، الگ الگ شفٹیں ہوتی ہیں، لوگ آ کر پوچھتے ہیں مسائل اور ان کی صحیح رہنمائی ہوتی ہیں، ان کو چھوٹے چھوٹے پمفلیٹس ہیں، کتابیں ہیں، سی ڈیز ہیں، کیسٹیں ہیں، جو بھی وسائل جو ممکن ہیں، امکانیات ہیں، اس کے مطابق جو ہے لوگوں کی رہنمائی کی جاتی، تو آج اس کی ضرورت ہے۔ آج کا آج دیکھیں بڑے بڑے مسائل لے کر لوگ آتے ہیں، اور امامت کے لیے بھی دیکھیں صرف حافظ لوگوں کو رکھا جاتا، آج الگ الگ مسائل ہیں، جانتے ہیں ذمہ داروں کے الگ مسائل ہیں، علماء کے الگ اپنی جگہ مسائل ہیں، جس کی وجہ سے آج یہ اتحاد ختم ہو گیا، اور باہمی جو تعاون کے ساتھ جو کام ہونا چاہیے، مسجدوں کا جو کردار، اس میں جو کمی آ گئی، ہر ایک کی ذمہ داری ہے، ہر ایک کی یہاں اپنی جگہ جو ہے کوتاہی، اللہ ماشاءاللہ چند لوگ پوری کوشش کر رہے ہیں اصلاح کی، جڑے ہوئے ہیں مسجدوں سے اور اپنا کردار جو ہے ادا کر رہے ہیں، اللہ ان کو ثابت قدم رکھے، جو پریشانیاں ہیں اللہ دور فرمائیں، اتحاد و اتفاق، باہمی جو الفت و محبت ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ سب کے دلوں میں یہ بات ڈال دیں، اور اتحاد کے ساتھ جو ہے یہ فریضہ اور یہ کردار انجام دینے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ بڑے بڑے مسائل لے کر آتے ہیں معمولی حفاظ اور ائمہ مساجد، ان سے کیا ہے بڑے بڑے مسائل پوچھے جاتے ہیں، یہ کی غلطی عوام کی، اپنی بڑے بڑے بیماریاں جو ہوتی ہیں جسمانی، اس کے لیے بڑے بڑے ڈاکٹروں کے ایڈریس لیتے ہیں، فون نمبرات لیتے ہیں، اس کے لیے پیسہ خرچ کرتے ہیں، اپنا وقت صرف کرتے ہیں، لیکن بڑے مسائل کے لیے بڑے علماء سے رب نہیں کیا جاتا، بڑے مسائل کے لیے بڑے علماء کے پاس نہیں جاتے، یہ افسوس کا مقام ہے آج۔ اور دوسری غلطی جو مساجد کے جو حفاظ ہیں یا امام ہیں جن کے پاس ٹھوس علم نہیں ہے، بنیادی علم نہیں ہے، وہ شرم آر محسوس کرتے ہیں، میں جواب نہیں دوں گا تو میری کوئی حیثیت نہیں رہی، اور بغیر علم کے جو ہیں فتویٰ بازی، مسائل بتائے جاتے ہیں، غلط غلط مسائل، لوگوں کی غلط رہنمائی، تو ہر طرف سے جو ہے غلطی ہو رہی ہے۔ تو ذمہ داران کی اور علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس ماحول کو جو ہے جس میں یہ خلل آ گیا ہے، بہت بڑا نقص، اس کو دور کرنے کی پوری کوشش کریں، اللہ سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اسی طرح مساجد کا جو اہم کردار رہا اللہ کے نبی کے دور میں صلی اللہ علیہ وسلم کے، مریضوں کے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ذمہ داری کے لیے، ان کی دیکھ بھال، ان کی پوری توجہ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مسجد میں ان کے لیے خاص خیمہ نصب فرمایا تھا، ان کے لیے خاص جگہ اللہ کے نبی نے بنائی۔ مشہور حدیث ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، خندق کے موقع پر سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہوئے تھے، کسی نے ایک تیر چلایا جو ان کے کھاندے میں آ کے لگا تھا، جس کی وجہ سے کافی خون بہا اور آخر میں وہیں ان کا انتقال ہوا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی کے لیے ان کے لیے مسجد میں اللہ کے نماز کے لیے آسانی ہو اور ان کی ذمہ داری کے لیے بھی آسانی ہو، عیادت کے لیے بھی اللہ کے نبی نے ان کے لیے خیمہ نصب کیا تھا، تو مریضوں کے لیے بھی جو ہے اللہ کے نبی نے خاص اہتمام کیا تھا۔ تو ہونا چاہیے کہ ہم مسجدوں سے جوڑ کر کلینک قائم کریں، ہاسپٹل ہو سکتا ہے تو وہ بنائیں، چھوٹا ہی صحیح، جہاں جو ہیں ہمارے یتیم غریب لوگ وہاں علاج کے لیے آئیں، ان کے لیے سہولیات ہوں، نماز پڑھنے کا بھی مسئلہ ہو،
دیگر جو بھی مسائل ہوتے ہیں مسجدوں سے جوڑنے کی کوشش کریں تاکہ ان کی صحیح رہنمائی بھی ہو سکے اس ماحول میں رہ کر. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مساجد کا جو ایک اہم کردار تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی وفد آتے تھے چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم, ان کا استقبال جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجدوں میں کیا کرتے, مسجد میں بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو وفود کا جو استقبال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. کئی مثالیں, بہت ساری مثالیں ہیں. وفد عبد قیس جو دو مرتبہ اللہ کے نبی کے دور میں سن 6 ہجری میں آئے اور پھر سن 9 ہجری میں, تو وفود کا سلسلہ جاری رہا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا استقبال کیا. حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلم قیدیوں کو بھی مسجد میں باندھا تھا تاکہ اسلام کا صحیح میسج پیغام ان کو پہنچے. ثمامہ بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ واقعہ آپ جانتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ثمامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لانے سے پہلے ان کو جب قید کیا گیا تو مسجد کے ستون سے ان کو باندھا گیا. 3 یا چند دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیا, ان کی پوری ان کا انتظامات کیے اور صحابہ کو تنبیہ کی تھی کہ اچھا سلوک کرنا. اور اللہ کے نبی کا حسن سلوک آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی عبادتوں کو دیکھ کر, اخلاق کو دیکھ کر انہوں نے ایک کلمہ پڑھا, اسلام قبول کیا, یہ بھی ہوتا تھا. تو مسجد سے دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی چیزوں کو جوڑا تھا اور اسی پر عمل کیا خلفائے راشدین. خلفائے راشدین ابو بکر, عمر, عثمان اور علی رضی اللہ عنہ اجمعین نے بھی اپنے دور خلافت میں مسجد کو ہی مرکز بنایا تھا, مسجدوں ہی کو انتخاب کیا گیا. ان تمام جو میں نے مثالیں دی یہ تمام چیزیں یہیں سے انجام پاتی تھیں. اس کے بعد بھی تابعین تبع تابعین ائمہ کا دور بھی تھا جہاں یہ سلسلہ جاری رہا, اور آج بھی سعودی عربیہ کی میں نے مثال دی اور ہندوستان کے بعض علاقوں میں بعض چیزوں دارالخدا یا دارالفتا آج بعض لوگ اس کو بھی قائم کیا الحمدللہ. اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں مسجدوں کی جو اہمیت ہے اسلام میں, مسجدوں کا جو مقام ہے اور ان کا جو صحیح کردار ہے اس کو ہمیں پہچاننے کی اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے, اور اس میں جو جس کی بھی جو ذمہ داری ہیں اللہ تعالی کما حقہ اپنی ذمہ داری ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں مسجد کا جو صحیح کردار اصلاح معاشرے کے سلسلے میں دعوتی میدان میں جو ہونا چاہیے مسلمانوں میں غیر مسلموں میں, جیسا اللہ کے نبی نے کیا, اللہ کے نبی نے منہج اپنایا تھا اسی منہج کو اپنا کر صحابہ نے کامیابی حاصل کی, پھر ہمارے اسلاف نے, اللہ ہمیں بھی صحیح توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان کے نقش قدم پر چل کر ہم بھی کامیاب ہوں. اللہ تعالی ہماری ان محنتوں کو قبول فرمائے, اللہ اخلاص کے ساتھ جو ہیں اللہ کے دین کی خدمت کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. اللہ ہمیں جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.